بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، یہ ہمارے پیارے دوست بھائی امام بھاگ صاحب. تو صبح کا الحمدللہ آغاز ہو چکا ہے. یہ ہماری گاڑی ہے پیچھے، اور یہ ٹریکٹر کا کام ابھی ہو رہا ہے، بھائی امام بھاگ صاحب نے ابھی کرنا ہے. اس کا انجن کھلا ہوا ہے. تو آج ہم ابھی یہ مزرے پہ آئے ہیں، فارم ہاؤس پہ، کھجوروں کے باغ پہ. تو آج آپ کو دکھاتے ہیں کہ اجوا کھجور کی چنائی شروع ہو گئی ہے. آپ کو آج وزٹ کرواتے ہیں پورے باغ کا. سبزیاں بھی اگائی ہوئی ہیں. یہ پانی والی ٹینکی آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ سامنے پانی والی ٹینکی کھڑی ہے. ابھی یہ زمین سے جو پانی ہے روزمرہ کے معمولات کے مطابق آتا ہے، ابھی وہ تھوڑا نارمل ہو گیا ہے. یہ بڑا ہال بنا ہوا ہے پانی کا. یہاں پر یہ پانی آتا ہے، پھر آگے موٹر کے ذریعے کھجوروں کے پودوں میں جاتا ہے. بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے. یہ ابھی ہم ناشتہ کرنے جا رہے ہیں. دیکھو صبح، دیکھو سبحان اللہ، دیہات کی صبح کیا بات ہے. واہ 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 واہ. تو ابھی ناشتہ کرتے ہیں، دوست انتظار کر رہے ہیں ناشتے کا. یہ دوستو، یہ زمینی پانی آ رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. یہ ہوز فل ہوگا تو پھر یہ موٹر کھینچ کے تو آگے کھجوروں کے پودوں کو دے گا پانی. یہ چھوٹی گاڑی، یہ بکریوں کی جگہ بنی ہوئی ہے یہاں پر. یہ ابھی بکریاں انشاءاللہ رکھیں گے، اگر زندگی رہی تو یہاں پر رہیں گے. تو یہ سامنے پانی والی ٹینکی. السلام علیکم بھائی صداقت. بھائی صداقت ناشتہ بنا رہے ہیں. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، یہ مکھن ہے، یہ چائے تیار ہے، خوبصورت چائے. اور یہ ہمارا پیارا بھائی صداقت، یہ لبنا. دیسی ماحول، ابھی ناشتہ تیار ہو رہا ہے الحمدللہ، انڈے فرائی ہو رہے ہیں. یہ دوستو ماشاءاللہ، یہ ابھی اجوا کھجور شروع ہو گئی ہے الحمدللہ. سیزن ابھی شروع ہے کھجور کا. یہ ہمیں دی گئی ہے الحمدللہ. ابھی گاڑی میں رکھیں گے بھائی امام بھائی، اس کو گاڑی میں رکھ دیں. اچھا جی، اٹھا کے جا رہے ہیں جی. بسم اللہ. اور یہ ہمارے پیارے بھائی ابھی چنائی شروع کی ہوئی ہے، اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں. کیا حال ہے بھائی جان، خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. سنو حال، اچھا یہ سال چنگی پیداوار ہے؟ چلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اے کیویں پتہ لگ دے کہ ہن پکی کھڑی ہے؟ دانے دا الگ الگ کٹ دے بھیا؟ اچھا ماشاءاللہ. اچھا جڑا سخت آخنا ہوندا او گل لہا گیندا وے. اے ہن کتنا سال دا اے بوٹا؟ اے 10 سال ٹھیک ہے. اچھا ہر سال پھل دے؟ ماشاءاللہ بھائی، بتا رہے ہیں کہ ہر سال پھل اٹھاتا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں شہزاد بھائی کو. مزدوری آسان نہیں ہے پردیس میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر. دیکھیں کیسی پیاری کھجور ہے، اجوا، سبحان اللہ. لیکن پاکستان کی نسبت یہاں پر یہ چھوٹی ہیں کھجوروں کے پودے، اتنے بڑے نہیں ہیں ماشاءاللہ. تکلیف زیادہ نہیں ہوتی. یہ دیکھو ماشاءاللہ، سبحان اللہ. کل شاہ جی، اصل شاہ ہے. یہ بھائی جان ابھی چن رہے ہیں،
سردار صاحب کیا حال ہے خیریت ہے لالا طبیعت سے ٹھیک ہے صحیح لئی پیو زور ماشاءاللہ سبحان اللہ صحیح اللہ پاک دی نعمت ہے سونے نبی دی دعا ہے صحیح یہ کھجور کو اچھا نال گندوڑے بھی ہیں ماشاءاللہ ہیں جڑی پک دی آندے او کو لہندے آندے وے ماشاءاللہ ماشاءاللہ چلو ہاں اے دیکھو اے دیکھو اے ہن سبحان اللہ صحیح یہ ماشاءاللہ صحیح بس ایک دانا کے میں چاہتی ہے رکھا اے الحمدللہ اللہ پاک تو سلامت رکھے یہ پورا باغ ماشاءاللہ اجوا کا ہے